نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں آج ہم بات کریں گے خواب میں بستر کو دیکھنے یا بستر پر سونے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں بستر دیکھنا بستر پر لیٹنا بستر بدلنا مختلف رنگوں کے بستر دیکھنا بستر نامعلوم دیکھنا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں ان تمام تعبیروں کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع خواب میں بستر دیکھنا شادی ہونے آرام پانے اگر بیمار ہے تو شفا پانے کی علامت ہے خواب میں بستر بدلنا اگر ایک بستر کو دوسرے بستر سے بدلتے ہوئے دیکھتا ہے ایک بستر کو دوسرے بستر سے بدلتا ہے تو یہ دوسری شادی کی علامت ہے خواب میں بستر میں گندم دیکھنا بیوی کے حاملہ ہونے کی علامت ہے اگر عورت دیکھتی ہے تو یہ اس کے حاملہ ہونے کی دلیل ہے اگر غیر شادی شدہ دیکھتی ہے اس کو خوشی ملنے کی علامت ہے خواب میں بستر پھٹنا یا بستر جلنا اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے ایسا خواب دیکھنے والے کو صدقہ کرنا چاہیے اور استغفار پڑھنا چاہیے کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے خواب میں سبز رنگ کا بستر دیکھنا درمیانے درجے پر رزق پانے غم اور تکلیف کے دور ہو جانے کی علامت ہے خواب میں سفید کلر کا بستر دیکھنا عزت حاصل ہونے دولت مندوں میں شامل ہونے کی علامت ہے خواب میں سیاہ یعنی کالے رنگ کا یا نیلے رنگ کا بستر دیکھنا رنج و غم میں مبتلا ہونے حیرانی اٹھانے کی علامت ہے خواب میں بستر گم ہو جانا چوری ہونے کی یا نقصان کی علامت ہے صدقہ کرنا چاہیے استغفار پڑھنا چاہیے خواب میں نامعلوم بستر دیکھنا نقصان کی علامت ہے خواب میں بستر پر لیٹنا اگر کنوارا لڑکا یا لڑکی دیکھے تو شادی کرنے آرام و راحت ملنے کی علامت ہے اگر شادی شدہ مرد یا عورت دیکھتے ہیں خواب میں بستر پر لیٹے ہوئے تو یہ ہم بستری کرنے آرام و راحت پانے دلی سکون ملنے کی علامت ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین